आई एम श्योर हम में से जितने लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं, किसी ना किसी की लाइफ में कुछ ना कुछ चल रहा है। कोई बुली हो रहा है, किसी के राइट्स ज़मन हो रहे हैं, कोई थक चुका है, कोई ये समझता है कि मेरा कसूर क्या है, मैंने किया क्या है, आखिर ज़िंदगी इतनी मुश्किल क्यों है, किसी को कोई छोड़ गया है, वगैरह वगैरह। लेकिन एक चीज़ की खुशखबरी है, अगर आप में से कोई इन चीज़ों को फेस कर रहा है तो खुशखबरी ये है कि आप सब जिंदा हैं, क्योंकि ज़िंदगी इसी का नाम है। द पर्सन हु इज़ डेड, उसकी लाइफ में उतार चढ़ाव नहीं होता। ये जो हार्ट बीट है आप देख रहे हैं कि इसमें उतार और चढ़ाव है, तो उतार और चढ़ाव ज़िंदगी का हिस्सा है। और ये आपके लिए एक पॉजिटिव चीज़ है कि अगर आप ये चैलेंजेस को फेस कर रहे हैं तो ये सबूत है इस बात का कि आप जिंदा हैं, और इसी का नाम ज़िंदगी है, उतार और चढ़ाव। और आपके लिए एक और खुशखबरी भी है आप सबके लिए, और वो खुशखबरी हदीस में आती है कि इफ अल्लाह इंटेंड्स गुड फॉर समवन देन ही अफ्लिक्ट्स हिम विद ट्रायल्स, सही बुखारी। अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी को पसंद कर लेते हैं, किसी से मोहब्बत करते हैं, तो अल्लाह ताला उसकी तरफ ट्रायल्स को भेजते हैं, टेस्ट को भेजते हैं, उसे ट्राई करते हैं, उसका इम्तिहान लेते हैं, क्योंकि सोल्जर की ट्रेनिंग और है और कमांडर की ट्रेनिंग और है। अब क्या कर रहे हैं, टेस्ट और ट्रायल जब आ रहे हैं और इतनी ज़्यादा मुश्किलात से हम घिरे हुए हैं, करना ये है कि ज़िंदगी चूँकि एक कॉम्बैट है, और अब चूँकि हम आ चुके हैं इस ज़िंदगी में, अब हम यहाँ का हिस्सा हैं, यहाँ से निकल तो नहीं सकते। अब वो कॉम्बैट, वो लड़ाई लड़ने के लिए आपके पास कुछ हथियार होने चाहिए। वो हथियार क्या होने चाहिए जिससे आप एक मुजाहिद बनेंगे, कमांडर बनेंगे, अपनी फियर्स का, अपनी मुश्किलात का सामना करेंगे, आप में वो सकत आएगी। इसी पे इंशाल्लाह हम बात करेंगे। और मैंने 5 वेपन्स डिफाइन किए हैं, 5 हथियार मैं आपको दूंगा इंशाल्लाह इस वर्कशॉप में, जब तक टाइम हमारा ख़त्म होता है। और एट द एंड ऑफ दिस वर्कशॉप आप देखेंगे कि यू आर अ चेंज्ड पर्सनैलिटी, अगर आप वो हथियार ले लें, उनको अप्लाई कर लें ज़िंदगी में। तो शुरू करते हैं जी एक स्टोरी से, और इस स्टोरी में बड़े लेसन्स हैं हमारे लिए। स्टोरी है एक बच्चे की। ये बच्चा वो बच्चा तो नहीं है जिसकी स्टोरी है, ये वैसी एक पिक्चर है, ये आपको दिखाने के लिए मैंने पिक्चर डाली है। इसका नाम था सलीम, रशीद इसके वालिद का नाम था, और ये ट्रू स्टोरी है, यूट्यूब पे स्टोरी मौजूद है। इसके वालिद का नाम था रशीद, और वो एक इंतहाई नॉन सीरियस, केयरलेस आदमी था। हुआ कुछ ऐसे कि उसकी वाइफ प्रेग्नेंट थी, और उसे बार बार कॉल्स आ रही थी कि आ जाओ, आपकी वाइफ की तबीयत ख़राब हो रही है। लेकिन वो उस वक्त क्या कर रहा था, उसने खुद बताया, स्टोरी में नरेट किया कि उस वक्त वो अपने दोस्तों के साथ बैठा पार्टी कर रहा था, और बहुत केयरलेस ले रहा था इस मामले को। फिर उसे जो आखिरी कॉल आई वो ये थी कि अब आपकी वाइफ बहुत डेंजर में है, हम उसे हॉस्पिटल ले जा चुके हैं, आप आ जाएं, आपको आना चाहिए। बहरहाल वो उकता कर उठा, उसका दिल नहीं था, दोस्तों से उठे, हंसी मजाक चल रहा था, वो उठा, उठकर जा रहा था तो रास्ते में एक ब्लाइंड फ़कीर आया, एक अंधा फ़कीर आया, और शरारत सूझी उस बंदे को, बड़ा शरारती था, हंसाने का बड़ा दिल करता था, लोगों को बहुत हंसाता था। उसने क्या किया कि फ़कीर को टांग अड़ाई, फ़कीर गिर गया। अब जब फ़कीर गिरा तो उसके दोस्त हंसने लग गए, वो भी हंसने लग गया, और ये करके वो आगे चला गया। फ़कीर अंधा था। जब वो हॉस्पिटल पहुंचा तो उसको एक खबर मिली कि अल्लाह ने आपको बेटा दिया है। बड़ा खुश हुआ, लेकिन डॉक्टर्स का चेहरा ज़रा उतरा उतरा था, घबराहट थी डॉक्टर्स के चेहरे पे। तो डॉक्टर्स ने कहा अल्लाह ने आपको बेटा तो दिया है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो देख नहीं सकता, वो ब्लाइंड है बाय बर्थ। तो रशीद कहता है कि जब डॉक्टर ने मुझे ये न्यूज़ सुनाई कि मेरा पहला बेटा, उसका पहला बेटा था, वो पैदा हुआ लेकिन ब्लाइंड, तो मुझे ऐसे लगा जैसे किसी ने बहुत बड़ा पहाड़ मेरे सर पे गिरा दिया, और मुझे ऐसे लगा कि बस अभी ज़मीन खुले, मैं इसमें धंस जाऊं, दफन हो जाऊं और मुझे मौत आ जाए। फिर एक और बात उसे पता लगी आगे जाकर
کہ یہ تو کرپلڈ بھی ہے, چل بھی صحیح سے نہیں سکتا, یعنی دو پرابلمز, ایک تو بلائنڈ, اوپر سے کرپلڈ. تو اس نے کہا جی کہ اس بچے سے میں نفرت شروع کر دی, اس بچے کو میں نے بوجھ اور پنشمنٹ سمجھنا شروع کر دیا. کس چیز کی پنشمنٹ؟ اللہ سے میں نے دشمنی لگا لی کہ میں نے اس چونکہ بلائنڈ فقیر کو ٹانگ اڑائی تھی تو مجھے اللہ نے سزا دینے کے لیے بچہ بھی بلائنڈ دیا. اب اس نے اس بچے کو زحمت تصور کیا, ایک بہت بڑا بوجھ تصور کیا, لیکن اس کی والدہ بچے سے اتنی محبت کرتی تھی. والدہ کا دل بہت نرم ہوتا ہے, اس کی والدہ اس کی تربیت بھی کرتی تھی. باپ بالکل سیلفش تھا, باپ دور دور رہتا تھا, باپ کو کوئی خبر بھی نہیں ہوتی تھی اس کی زندگی میں کیا چل رہا ہے. اللہ نے اس شخص کو 2 اور بیٹے دیے, ان سے وہ بہت محبت کرتا تھا, لیکن سلیم سے وہ محبت نہیں کرتا تھا کیونکہ سلیم اس کے نزدیک ایک بوجھ تھا. ہوا یہ کہ ایک دن وہ شخص بیٹھا ہوا تھا گھر میں, تو سلیم اس کے پاس آیا اور سلیم نے اسے کہا کہ بابا چلیں آج مسجد چلتے ہیں. تو وہ شخص اتنا حیران ہوا رشید, اس نے کہا کہ تمہیں مسجد کا کیسے پتا؟ تو اس نے کہا کہ مجھے 1-2 بار میری والدہ لے کر گئی ہیں اور مجھے راستہ بھی پتا ہے. یہ جو بلائنڈ لوگ ہوتے ہیں ان کی 6 سینس اور ڈائریکشنل سینس بڑی زبردست ہوتی ہے. خیر وہ اتنا حیران ہوا, اس نے کہا اچھا چلو. بچہ ول یو بلیو اٹ کہ اس کو مسجد لے کر گیا, لڑکھڑا کے بیساکھیوں پہ, چل نہیں سکتا تھا بیچارہ. اور وہ اتنا حیران ہوا کہ یہ بچہ نہ دیکھ سکتا ہے نہ چل سکتا ہے صحیح سے, یہ بچہ مجھے مسجد لے کر جا رہا ہے. یہ ہوا ایسے کہ جب وہ مسجد میں پہنچا رشید اپنے بیٹے سلیم کے ساتھ, تو سلیم نے کہا کہ بابا قرآن مجید لے کر آئے, میں آپ کو سورہ کہف سناتا ہوں. تو رشید اور حیران ہوا, کہتا کیا مطلب, تمہیں قرآن کیسے آتا ہے؟ تو سلیم نے کہا کہ میری والدہ شاید آپ کو پتہ نہیں ہے مجھے قرآن حفظ کرا رہی ہیں اور انہوں نے مجھے سورہ کہف کچھ حفظ کرائی ہے. اب یہ والدہ کی محبت تھی کہ بلائنڈ ہونے کے باوجود بچے کو قرآن حفظ کرایا جا رہا ہے. تو رشید قرآن لے کر آیا اور اس نے سورہ کہف کھولی اور بچہ سورہ کہف پڑھنا شروع کیا. وہ پڑھتا گیا اور والد کے آنکھوں سے زور و قطار آنسو نکلتے گئے اور رشید اتنا رویا اس ٹائم, اور اسی ٹائم اس نے اللہ کے آگے سجدہ کیا, اللہ سے توبہ کی. بالکل سچا واقعہ ہے, عرب تھا رشید, عربی تھا, اور اس نے اسی وقت اللہ سے کہا کہ او مائی لارڈ, میں اس بچے کو بوجھ سمجھتا رہا, میں اس بچے کو زحمت سمجھتا رہا, تیری طرف سے پنشمنٹ سمجھتا رہا, لیکن یہ بچہ تو اتنا برکت والا ہے, یہ بچہ تو اتنا زبردست ہے کہ اس بچے کی وجہ سے آج میں نے مسجد میں قدم رکھا, اور کتنے عرصے بعد میں نے تیری کتاب کو دیکھا, تیرے الفاظ کو دیکھا, اور وہ اسی بات پہ روتا رہا کہ کتنے عرصے بعد اس بچے نے مجھے میرے رب سے کنیکٹ کیا جس سے میں بڑے عرصے سے ناراض تھا. یعنی وہ اللہ سے ناراض تھا, لیکن اس بچے کی وجہ سے اس کی اللہ سے دوستی ہوئی, اور یہ اس کا ٹرننگ پوائنٹ بنا. اور پھر واقعہ کچھ ایسے جاتا ہے مختصراً کہ وہ کسی دور دراز علاقے میں گیا ہوا تھا اور وہاں کچھ زیادہ ہی مصروفیت اس کی ہو گئی, تو پیچھے سے سلیم کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. اس کو بخار ہوتا ہے, گردن توڑ بخار, اور سلیم کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. تو رشید جب گھر آتا ہے اسے پتہ لگتا ہے کہ سلیم کی ڈیتھ ہو گئی. پہلے تو وہ پوچھتا ہے آ کر کہ میرا بچہ کہاں ہے, کیونکہ سب سے زیادہ محبت اب اس سے ہوتی ہے, وہی جس کو وہ رحمت سمجھتا تھا اب اسی سے سب سے زیادہ اس کو محبت. تو ماں نے بتایا کہ اللہ کی امانت تھی, اللہ نے دی تھی, اللہ نے واپس لے لی. تو رشید اتنا روتا ہے, لیکن پھر ایک جملہ کہتا ہے کہ اے میرے رب مجھے سمجھ آ گیا. جب تک اس مشکل کا, اس بچے کا ایک مقصد تھا میری زندگی میں وہ رہا, اور جب وہ مقصد پورا ہوا تو آپ نے اس بچے کو اپنے پاس بلا لیا, اور ابراہیم علیہ السلام اب اس کی پرورش کریں گے, کیونکہ آپ کو پتہ بلوغت سے پہلے جو بچے فوت ہو جائیں تو ابراہیم علیہ السلام کے پاس ڈائریکٹ جاتے ہیں. اب یہ واقعہ میں نے آپ کو کیوں سنایا ہے, اس واقعے میں بہت سے لیسنز ہیں. ایک سب سے بڑا لیسن, ہو از سلیم, سلیم کون ہے؟ سلیم آپ کی زندگی میں وہ مشکل ہے جس سے آپ گزر رہے ہیں, جس کو آپ فیس کر رہے ہیں, اور وہ مشکل آپ کے ساتھ رہے گی. کچھ مشکلیں آپ کے ساتھ
رہیں گی. جتنا جلدی قبول کر لیں اتنا اچھا ہے. لیکن وہ مشکل زحمت نہیں ہے، وہ مشکل رحمت ہے. جیسے سلیم کو اس نے زحمت سمجھا لیکن اصل میں وہ رحمت تھا. اگر ہماری زندگیوں میں مشکلات نہ ہوتی، اگر ہماری زندگیوں میں کوئی ٹیسٹ اور ٹرائلز نہ ہوتے تو ہم تو خدا بن جاتے، ہم تو کسی کی مدد ہی نہ کرتے. جو بندہ خود غم سے نہیں گزرا، جس کو خود غم کا الیکٹرک شاک نہیں لگا، وہ دوسروں کا غم کیسے محسوس کرے گا؟ جس بندے نے خود دکھ کو نہیں دیکھا قریب سے، وہ دوسروں کے دکھ کو کیسے محسوس کرے گا؟ تو سلیم سے نفرت نہ کریں، اپنی مشکلات سے نفرت نہ کریں، اپنی مشکلات کو قبول کریں. اور وہ مشکلات لکھی ہوئی تھی لوہے محفوظ میں، وہ آنی ہی آنی ہے. ان کی وجوہات بہت سی ہو سکتی ہیں، لیکن اب چونکہ وہ آ چکی ہیں تو خیر کی امید رکھیں کہ ضرور ان کا کوئی مقصد ہے. مشکلات ہمیں ہمبل کرتی ہیں، ہمیں عاجز کرتی ہیں، اور اگر مشکلات نہیں ہوں گی تو پتہ نہیں ہم خدا بن جائیں گے.